بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد فهذا اعتقاد الفرقة الناجية المنصورة إلى قيام الساعة أهل السنة والجماعة اس کتاب کا خطبہ جو شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس کے شروع میں بیان کیا ہے اس کی کچھ تفصیل ہم پڑھ چکے ہیں ساری تفصیل تو ممکن نہیں ہوتی ہے لیکن اس میں کچھ جو جسے کہتے ہیں چیدہ چیدہ چیزیں ہیں وہ ہم نے کچھ بیان کرنے کی کوشش کی ہے امید ہے کہ ان میں سے کچھ یاد ہوں گی انشاءاللہ تو اس خطبہ کے بعد اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اما بعد اما عربی زبان میں یہ بھی اس کا حسن ہے کہ بعض دفعہ بعض کلام بہت لمبی ہوتی ہے پورا وہ سینٹینس ہوتا ہے لیکن اس کو ایک لفظ میں بیان کر دیتے ہیں اب عربی زبان میں جو اما ہے عام طور پر آپ سنتے رہتے ہیں اما بعد اما بعد جمعہ کبھی جب خطبہ ہوتا ہے تو خطبے کے بعد کہا جائے اما بعد تو اما اصل میں ہے کیا اما عربی زبان میں مہما یکن من شیئن بعدو یہ پورا جملہ ہے اس جملے کی جگہ پر اس کو حذف کر کے اما لے آئے ہیں اصل جملہ یہ تھا کہ مہما یکن من شیئن بعدو کہ جو چیز بھی اس کے بعد ہے یعنی خطبہ بیان کیا اور خطبہ بیان کرنے کے بعد یعنی جو چیز ہم بیان کرنا چاہتے ہیں یا جو چیز ہم کہنا چاہتے ہیں یا جو چیز ہم لکھنا چاہتے ہیں یا جو چیز ہمارا مقصود ہے وہ یہ ہے تو اس پورے جملے کو ایک لفظ میں بیان کرنے کے لیے عربی زبان میں وہ لفظ ہے اما تو کتنا شارٹ لفظ ہے تو یہ ویسے باقی زبانوں میں بھی ہوتا ہے یہ شارٹ ہینڈ وغیرہ یہ باقی انگلش میں بھی بعض دفعہ وہ کچھ ایسی طریقہ ہوتا ہے کہ اس کو شارٹ کر کے لکھ دیا جاتا ہے بعض دفعہ بولنے میں بھی وہ شارٹ بولا جاتا ہے تو بالکل عربی زبان میں بھی یہ اس کا حسن ہے کہ بعض دفعہ لمبی کلام کی جگہ پر یا لمبے سینٹینس کی جگہ پر لمبے جملے کی جگہ پر وہ مختصر سا لفظ یا ایک چھوٹا سا جملہ بولا جاتا ہے اور وہ یہ ہے کہ اما بعدو فہذا اعتقاد الفرقۃ الناجیہ ہذا عربی زبان میں اسم اشارہ للقریب یعنی کوئی چیز قریب ہو تو اس کی طرف اشارہ کرنا ہو پوائنٹ کرنا ہو یا بتلانا مقصود ہو یا اس کے متعلق کوئی بات کرنی ہو جو چیز قریب پڑی ہے تو اس کے لیے استعمال ہوتا ہے عام طور پر جنرلی یہی ہے کہ کوئی چیز جو قریب ہے اس کی طرف آپ نے اشارہ کرنا ہے بس یہ کتاب ہے جی ہذا کتابن یہ مثال کے طور پر بینچ ہے ہذا مکتبن ٹھیک ہے نا کوئی جو قریب ہے ہذا رجلن فار ایگزامپل یہ آدمی ہے تو قریب جو چیز سامنے پڑی ہوتی ہے اس کے لیے یہ ہذا لفظ ہوتا ہے لیکن عربی زبان کا یہ بڑا یعنی کمال ہے کہ وہی چیز جو قریب کے لیے بعض دفعہ دور کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے یعنی یہ بھی اس کا کمال ہے اور وہ پتہ کیسے چلتا ہے وہ اس کے سیاق و سباق سے پتہ چلتا ہے کہ اب اس کا معنی یہ دور کا ہے یا نزدیک والا ہے اب یہ کتاب جو ہے اب انہوں نے لکھی نہیں تھی ان کے پاس پڑھی نہیں تھی کہ انہوں نے کہہ دیا ہاں یہ پڑھی ہے بھائی کتاب یہ لے لو تو یہ موجود نہیں تھی کتاب اب یہ کتاب لکھنے لگے ہیں یا رسالہ یا خاطر یا جو کچھ یہ آگے بیان کرنا چاہتے ہیں وہ لکھنے لگے ہیں اور وہ چیز کہاں ہے وہ ان کے ذہن میں ہے تو بعض دفعہ ہذا اس چیز کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے جو چیز انسان کے ذہن میں موجود ہوتی ہے یا جو انسان سوچتا ہے یا جو چیز انسان کی فکر میں یا سوچ میں موجود ہے تو اس کو بھی بعض دفعہ ہذا کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے تو اس میں ایک مسئلے کی طرف میں نشاندہی کرنا چاہتا ہوں یہ اس کی تعمیر یا یہ چیز اس لیے بیان کی جاتی ہے بیان کر رہا ہوں کیونکہ ایک یعنی عقیدے کو خراب کرنے کے لیے کچھ لوگ ایک یہ لفظ ایک جگہ استعمال ہوا ہے تو وہ استعمال کرتے ہیں تو وہ اس کی طرف نشاندہی اصل مقصود ہے حدیث میں آتا ہے صحیح حدیث ہے کہ جب بندہ قبر میں جاتا ہے تو قبر میں اس سے سوال و جواب ہوتے ہیں سوال کیے جاتے ہیں منکر نکیر سوال کرتے ہیں
اور پھر بندہ جو ہر بندہ اس کو جواب کا مکلف وہ ٹھہرتا ہے کہ جواب ضرور دینا ہے بھائی، صحیح ہو یا غلط ہو یہ بات کی بات ہے، لیکن جواب تم نے ضرور دینا ہے ہر صورت میں. اس میں ان سوالوں میں سے ایک سوال یہ ہے کہ ما تقول فی ھذا الرجل الذی بعث فیکم، یہ ایک سوال ہے. جس طرح عام سوال تم نے یہی سنے نا کہ من ربوں کا، ما دینوں کا، من نبیوں کا، ان سوالوں میں سے جب نبی کے متعلق سوال کیا جاتا ہے تو اس میں ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ ما تقول فی ھذا الرجل، کہ تم اس شخص کے بارے میں کیا خیال، کیا تمہاری رائے ہے یا کیا تم کہتے ہو، الذی بعث فیکم، جو تم میں نبی مبعوث ہوا ہے. بعث عام طور پر یعنی بعثت، نبی یا نبوت کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. تو جو شخص آپ میں نبی آیا ہے اس کے متعلق تمہارا کیا خیال ہے، تم کیا کہتے ہو، تمہارا کیا عقیدہ کیا ہے، وہ پوچھتے ہیں منکر نکیر اس میں. تو اب کچھ لوگ جو باطل عقیدے والے لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھو بھائی یہ حاضر استعمال ہوا ہے، تو حاضر تو استعمال ہوتا ہے جو قریب ہو، تو لہٰذا نبی تو قریب ہے، اس قبر کے اندر موجود ہے، تو اس لیے تو کہا جاتا ہے کہ ما تقول فی ھذا الرجل، تو اس لیے تو حاضر استعمال کیا جاتا ہے. تو وہ دھوکہ دیتے ہیں بنیادی طور پر. ایک تو یہ ہے کہ عربی زبان میں حاضر صرف یعنی جو قریب چیز ہو اس کے لیے استعمال نہیں ہوتا، بلکہ جو چیز ذہن میں موجود ہو اس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. اس کی مثال میں نے آپ کو ایک یہ دی ہے، اور ایک دوسری مثال کہ یہ دور کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. صحیح حدیث میں آپ نے کئی بار وہ قصہ سنا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطوط لکھے، لیٹر لکھے، جو حکمران تھے بڑے بڑے، جو بادشاہ تھے، ان کی طرف آپ نے اسلام کی دعوت کے خطوط لکھے. ان میں سے ایک روم کا بادشاہ، اور اسی طرح وہ ایران اور اس وقت قیصر و کسریٰ، یہ تھے روم کے بادشاہ کی طرف خط لکھا، اور ان کا بادشاہ تھا ہرقل، اس کو ہرقل یعنی روم کا یہ بادشاہ تھا. اس کی طرف جب خط لکھا تو اس کو جب خط ملا اسلام کی دعوت کا، نبی صاحب کا، تو اس وقت اتفاق سے عرب کے لوگ، اب روم کہاں ہے اور عرب کہاں ہے، مکہ کہاں ہے، تو وہاں عرب کے کچھ تاجر روم میں تجارت کے لیے آئے ہوئے تھے. تو ہرقل نے بلا لیا ان کو، بھائی اپنے دربار میں لے آؤ ان کو. ان کو بلا لیا، اور ان کے جو سردار تھے اس وقت وہ ابو سفیان تھے عرب کے، اس وقت یہ مسلمان نہیں ہوئے تھے. ان پورے اس پورے وفد کو یا اس پورے گروپ کو بٹھا لیا سامنے، اور پھر کیا کہا، یہ بخاری اور باقی بھی صحیح حدیث کتابوں میں یہ وہ ملتا ہے، یہ کہ کیا اس نے کہا، کیا کیسے وہ پورا قصہ جو ہے وہ سارا موجود ہے. اس نے کہا کہ انی سائل فی ھذا الرجل الذی یزعم انہ نبی. اس نے اس قافلے کو یہ کہا کہ انی سائل، میں پوچھنے والا ہوں، ھذا الرجل، اس آدمی کے بارے میں جو گمان کرتا ہے کہ میں نبی ہوں. اب وہ ھذا کا لفظ استعمال کیا ہے ہرقل نے، کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اب وہ روم میں بیٹھا ہے اور وہ جو قافلہ ہے وہ بھی روم میں ہے، ہرقل کے دربار میں ہے، اور وہ پوچھتا کیا ہے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے متعلق. اور نبی صم کہاں ہیں؟ نبی صم روم میں نہیں تھے، اس قافلے میں نہیں تھے. وہ نبی صم کہاں ہیں؟ نبی صم مکہ میں ہیں. تو وہاں یعنی دور ہیں، لیکن لفظ کیا استعمال کر رہا ہے؟ ہرقل، ھذا کا لفظ. تو یہ عرب یعنی جو عربی ہے اس کے اندر جب یہ جنرل ایک قانون یہ ہوتا ہے، اس کا الٹ بھی عرب کے اندر موجود ہوتا ہے ہر جگہ تقریباً. اس کو یہ بعض دفعہ شاذ کہہ دیتے ہیں، اور بعض دفعہ وہ شاذ نہیں ہوتا، تب بھی وہ استعمال ہوتا ہے. تو یہ ھذا عام طور پر یعنی عام ان جنرل یہ ہے کہ قریب کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن بعض دفعہ یہ جو چیز ذہن میں موجود ہوتی ہے اس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور جو چیز دور ہوتی ہے اس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. تو دور کے لیے میں نے آپ کو مثال دی ہے کہ وہ ہرقل اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام دور تھے، تو اس کے باوجود اس نے ھذا کا اطلاق کیا یا ھذا کا لفظ بولا. تو اس کی دلیل، اب سیاق و سباق کیسے پتہ چلتا ہے کہ دور یا نزدیک؟ تو ظاہر ہے کہ نبی صاحب وہاں تو نہیں تھے، تو سیاق و سباق وہ قصے کا سیاق و سباق ہی بتلاتا ہے کہ نبی صاحب وہاں موجود نہیں تھے، اس کے باوجود وہاں ھذا کا لفظ استعمال ہوا ہے. اور اسی طرح جو چیز ذہن میں موجود ہو اس کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. اس کی ایک مثال تو یہ ہے، اور دوسرا اس کا جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق سوال ہوتا ہے قبر کے اندر، اس سے مراد نبی صاحب کی موجودگی وہاں نہیں ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی یا نبی صاحب کا حاضر ہونا یا نبی صاحب کا وہاں موجود ہونا،
وہ مقصود نہیں ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل وہی حدیث ہے, وہی حدیث. وہ اصل میں بعض دفعہ جب بندہ کو پوری چیز کو پڑھتا ہے یا پوری عبارت کو پڑھتا ہے تو وہ بات زیادہ سمجھ آتی ہے. اگر اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے, جیسے آج کل کیا ہوتا ہے ایڈیٹنگ, یعنی کوئی ایک تقریر ہے کسی کی تو جیسے کئی بار آپ نے دیکھا ہے تو وہ اس کی ایڈیٹنگ کر کے اس کو کاٹ چھانٹ کر کے وہ لوگوں میں اس کو نفرت پیدا کی جاتی ہے کہ دیکھو جی اس نے فلاں نے یہ کہا, جی فلاں نے یہ کہا. حالانکہ وہ اصل بات سے مروڑ تروڑ کر اصل کچھ بات کچھ اور ہوتی ہے, اور وہ ایڈیٹنگ کرنے والے نے آپ کچھ چیزوں کو ایڈ ووڈ کر کے یا کٹ وٹ کر کے اس کو کچھ اور بنا دیا گیا ہوتا ہے. اب اگر اس پوری حدیث کو آپ پڑھیں, جس حدیث میں یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق جب سوال ہوتا ہے تو وہ سوال کے جواب میں پھر بندہ کیا کہتا ہے. اب ظاہر ہے کہ سوال تو ہوا ہے من ربوں کا, ما دینوں کا, من نبیوں کا, اور ما تقول فی ھذا الرجل الذی بعث فیکم, تو ہر ایک سوال کا جواب بھی موجود ہے. اب وہ جواب نہیں بتلاتے ہیں لوگوں کو, جواب کی طرف وہ لوگوں کی توجہ نہیں جاتی کہ بھائی وہ جو قبر میں سوال ہو رہا ہے حاضر کے ساتھ تو ہو رہا ہے لیکن اس کا جواب بھی تو کوئی حدیث میں موجود ہوگا نا. جیسے کہ من ربوں کا جواب کیا ہے, جی ربی اللہ. من نبیوں کا, نبی ہی محمد, اس کا جواب موجود ہے. ما دینوں کا, دینی یا الاسلام, یا الاسلام و دینی, یہ اس کے جواب بھی اسی حدیث میں ہے, وہ جواب بھی موجود ہے. وہ کیا ہے؟ وہ جواب یہ کہ ہوا عبداللہ و رسولو. حدیث میں, جس حدیث میں بھی, جس حدیث میں وہ حدیث ہے, یہ سوال ہے, اس میں یہ جواب موجود ہے کہ جب وہ قبر والا وہ جواب یہ دیتا ہے ہوا عبداللہ, وہ, اور ہوا یہ مفعول کی ضمیر ہے اور یہ دور کے لیے استعمال ہوتی ہے, غائب کے لیے استعمال ہوتی ہے, موجود کے لیے نہیں, حاضر کے لیے. جیسے ہوتا ہے نا یہ کتاب کا, یہ مخاطب کی ضمیر ہوتی ہے. اسی طرح ہوا جو ہے یہ غائب کی ضمیر ہوتی ہے, غائب جو حاضر نہ ہو, جو موجود نہ ہو, اس کو غائب کہتے ہیں. اس کے لیے عربی میں یہ لفظ ہوتا ہے ہوا. تو وہ جو قبر میں پڑا ہوتا ہے جس سے سوال جواب ہو رہے ہوتے ہیں, وہ یہ جواب دیتا ہے جس کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں, ہوا عبداللہ, وہ اللہ کا بندہ اور وہ اللہ کا رسول ہے. تو اس سے یعنی وہ اس لیے پوچھتے ہیں کیونکہ ہر بندے کے ذہن میں یہ موجود ہوتا ہے کہ نبی آئے ہیں, اور وہ نبی پر ایمان لایا ہے یا نہیں لایا یہ الگ بات ہے اس کی, لیکن اس کے ذہن میں چیز موجود ہے. تو اس ذہن میں جو چیز موجود ہوتی ہے اس کے لیے یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ یا یہ جو کتابچہ ہے, یا یہ جو رسالہ ہے, یا یہ جو خط ہے, یا یہ جو کتاب ہے, یہ چونکہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ کے ذہن میں موجود تھی, اس لیے انہوں نے کہا کہ ھذا, یہ کتاب جو ہم بیان کر رہے ہیں یہ کیا چیز ہے؟ یہ اعتقاد الفرقۃ الناجیہ المنصورہ, یہ اعتقاد ہے, یہ عقیدہ ہے. اعتقاد یہ عقیدہ اصل میں کہتے ہیں کہ ذہن کے پکے فیصلے کو. ذہن جب کسی ایسے فیصلے پر آ جائے کہ وہ اس پر ڈیبیٹ نہ ہو سکے, وہ انچینجبل ہوتا ہے, اس کو کہتے ہیں اعتقاد. عقیدے کا یہ معنی ہے. عقیدے کا معنی یہ ہے کہ جب وہ اتنا پختہ ہو جائے, اتنا پکا ہو جائے کہ ہزار عقلیں ایک طرف آ جائیں, جو عقیدہ بن گیا بس اس پر ڈیبیٹ نہیں ہے. ایک آدمی مثال کے طور پر رسول کو مان لیتا ہے رسول, اور اس کے بعد کوئی ایسی چیز رونما ہو جاتی ہے جو عقل سے ٹکراتی ہے. اب اگر وہ عقیدہ ہے تو وہ متزلزل نہیں ہوگا, وہ ہٹے گا نہیں. اور اس کی جگہ پر یا اس کے نزدیک ایک اور لفظ استعمال ہوتا ہے, وہ نظریہ ہے. نظریہ اور عقیدہ یہ دونوں ہم مانے. نظریہ بھی اصل میں وہ ایک سوچ یا ایک ذہن کے فیصلے کو کہا جاتا ہے, لیکن نظریہ اور عقیدے میں فرق کیا ہے کہ نظریہ ڈیبیٹیبل ہے اور نظریہ چینج ہو جاتا ہے. دیکھتے رہیے کہ بعض دفعہ فلاں کا نظریہ چینج ہو گیا, جی تو کوئی عرض نہیں, لیکن عقیدہ چینج نہیں ہوتا ہے. عقیدہ ڈیبیٹیبل نہیں ہوتا ہے, نہ عقیدہ ڈیبیٹیبل ہوتا ہے, نہ ہی عقیدہ وہ چینج ہوتا ہے. تو یہ یعنی جو قطعی چیز ہوتی ہے, جو بہت پکی چیز ہوتی ہے, اس کے لیے عربی میں یہ لفظ ہے عقد کا, یا اعتقاد کا, یا عقیدے کا. تو فہذا اعتقاد الفرقۃ الناجیہ المنصورہ. تو بعض دفعہ آپ دیکھتے ہیں کہ بعض دفعہ ڈیبیٹ بھی ہوتی ہے عقیدے کے مسائل پر, لیکن وہ کن سے ہوتی ہے؟ وہ دوسروں سے ہوتی ہے جو اس عقیدے کو نہیں مان رہا ہوتا ہے. جب وہ ایک بندہ عقیدہ بنا لیتا ہے تو اب ان سے بحث نہیں ہو سکتی. مثال کے طور پر ایک بندہ اللہ کو مانتا ہے,
ایک گروپ مسلمانوں کا, مسلمان یا کوئی مسلمان ہیں مثال کے طور پر, اللہ کو مانتے ہیں. اب کوئی مسلمان وہ اللہ پر ڈیبیٹ نہیں کر سکتا. ہاں جو اللہ کو نہیں مانتا ہے اس کے ساتھ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے, لیکن جب عقیدہ ایک بن جاتا ہے یا عقیدہ بنا لیا جاتا ہے تو پھر وہ کہتا ہے کہ نہیں, یہ میرے ذہن نے یہ قطعی فیصلہ دے دیا ہے, اب اس پر کوئی نہیں ہے. تو قطعی یقینی چیز کو کہتے ہیں, یا جو بہت پکی چیز ہو, یعنی اس کی مثال میں نے آپ کو دی ہے کہ ایسی پکی چیز کہ جو جس پر نہ ڈیبیٹ ہو سکے اور نہ ہی اس میں کسی طرح کا تبدیلی آ سکے, کسی بھی زمانے میں کسی بھی وقت اس میں کوئی چینجنگ نہ آئے, اس کو کہتے ہیں عقیدہ. تو کہتے ہیں فہذا اعتقاد الفرقہ. فرقہ اصل میں لوگوں کے, جو لوگوں کا ایک گروپ ہوتا ہے اس کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. یہ برا نہیں ہے, یہ برا نہیں ہے بذات خود, کیونکہ قرآن مجید میں بھی یہ لفظ استعمال ہوا ہے, فلولا نفر من کل فرقہ, کیوں نہ ایسا ہو کہ یعنی لوگوں میں سے ایک گروپ. فرقہ اصل میں یعنی طائفہ من الناس, لوگوں کا ایک گروہ. طائفہ اصل میں چھوٹے گروہ کو کہتے ہیں, اور فرقہ بنیادی طور پر یا عام طور پر بڑے گروہ کو کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے فرقہ, لیکن جب یہ فا کے کسرہ کے ساتھ پڑھا جائے, زیر کے ساتھ فرقہ, اگر اس کو آپ فا کے پیش کے ساتھ پڑھیں گے تو پھر اس کا معنی افتراق ہوگا, پھر یہ برا ہے. پھر یہ فرقہ پڑھیں گے تو اس سے مراد جدائی ہے, پھٹنا, جدائی یا جدا جدا ہو جانا, الگ ہو جانا, اس کے لیے لفظ ہے فرقہ. اور اگر فرقہ لفظ ہو اس کا معنی ہوتا ہے کہ لوگوں کا اجتماع یا لوگوں کا گروپ, جو بڑا گروپ ہوتا ہے. تو یہ بذات خود برا نہیں ہے, جیسا کہ بعض لوگ کہتے ہیں جی فرقے تو سارے ہی برے ہیں, سارے فرقے برے نہیں ہیں. فرقہ اپنے منج کے اعتبار سے صحیح یا غلط ہوتا ہے. قرآن مجید میں ہے کہ فریقن فی الجنتی و فریقن فی السعیر. اب فریقن کیا ہے؟ یہ فریق فرقہ سے ہے, فا را قاف, یہ اصل اس کا مادہ ہے, فا را قاف, اور اسی سے ہے فریق. فریق کیا کہتے ہیں اس کا جب معنی ترجمہ پڑھیں گے تو ایک فرقہ جنت میں جائے گا اور ایک فرقہ دوزخ میں جائے گا, ایک گروہ جنت میں جائے گا اور ایک گروہ دوزخ میں جائے گا. تو لفظ کا جو استعمال ہوا ہے قرآن مجید میں وہ فرقے کا استعمال ہوا ہے کہ فرقہ جنت میں جائے گا. تو فرقہ بذات خود برا نہیں ہے, کیونکہ فرقہ کہتے کسے ہیں؟ لوگوں کے گروپ کو. لوگ اگر ایک لوگ ایک چیز کو مانتے ہیں, لوگ ایک چیز پر جمع ہو گئے ہیں, لوگوں نے ایک عقیدہ بنا لیا, ان کا ایک گروپ ہے, تو وہ فرقہ ہے. اب وہ فرقہ ٹھیک بھی ہو سکتا ہے, غلط بھی ہو سکتا ہے. فرقہ جنتی بھی ہو سکتا ہے, جنمی بھی ہو سکتا ہے. فرقہ اچھا بھی ہو سکتا ہے, فرقہ برا بھی ہو سکتا ہے. تو یہ اس کے برے یا اچھے ہونے کا دار و مدار اس کے اپنے طریقے پر ہے, اس کے اپنے منج پر ہے, اس کا کیا طریقہ کیا ہے, اس کا کیا وے ہے, وہ کیا کرتا ہے, کیا اس کا نظریہ ہے, کیا سوچ ہے, کیا اس کے اعمال ہیں, کیا کرتا ہے, کیا سوچتا ہے, کیسے وہ زندگی گزارتا ہے. تو اگر وہ ٹھیک ہے تو ٹھیک فرقہ ہے, اگر وہ غلط ہے تو وہ غلط فرقہ ہے. تو یہ بذات خود یعنی فرقہ کوئی بری چیز نہیں ہے, جیسا کہ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ یہ فرقہ جو ہے نا, اصل میں یہ فرقہ پرستی, اس میں یہ کہتے ہیں کہ بھائی کوئی بھی فرقہ نہیں ہونا چاہیے, صرف مسلم ہونا چاہیے. تو مسلم بھی تو فرقہ ہی ہوگا نا. فرقہ کا معنی کیا ہے؟ لوگوں کا گروپ. تو مسلم بھی تو لوگوں کے گروپ ہے. یہودیوں کا ایک گروپ ہے, عیسائیوں کا گروپ ہے, مسلمانوں کا گروپ ہے, ہندوؤں کا گروپ ہے. تو یہ اوور آل آپ دیکھیں تو بہرحال آخر میں نکلے گا تو پھر وہ بھی فریق ہی ہے, وہ بھی ایک فرقہ ہی ہے. تو ہاں یہ ہے کہ اس کا عقیدہ ٹھیک ہے, اس کا عمل ٹھیک ہے, اس کا منج ٹھیک ہے, تو بس وہ ٹھیک ہے. تو یہاں بھی یہ لفظ استعمال انہوں نے کیا ہے, فاز اعتقاد الفرقہ. الفرقہ الناجیہ, ناجیہ کا معنی نجات پانے والا, کامیاب ہونے والا, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. المنصورہ, جس کی مدد کی گئی ہے. یہ اصل میں لفظ شیخ الاسلام ابن تیمیہ ایک حدیث سے لے کر آئے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق منصورین. وہاں یہ لفظ ہے منصور کے, تو یہ منصورہ, منصورین کا مطلب یعنی ان کی مدد کی جائے گی اور اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا جو اس کو اکیلا چھوڑ دے گا. بے یار و مددگار اس کی ہیلپ نہیں کریں گے, لوگ اس کا تعاون نہیں کریں گے, لیکن پھر بھی اس کا کوئی نقصان نہیں ہوگا. وہ طائفہ منصورہ یا وہ حق والے کی یہ نشانی بتلائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے. تو کہتے ہیں اعتقاد و فرقۃ الناجیہ,
المنصورہ الى قیام الساعة، قیامت تک. تو قیامت تک کا معنی کیا ہے؟ قرب قیامت. کیونکہ قیامت جب برپا ہوگی تو اس وقت تو سارے برے لوگ ہوں گے، لیکن اس کے قریب قریب تک یہ طائفہ موجود رہے گا. نام کیا ہے ابھی اس کا؟ اہل السنہ والجماعہ، یہ ان کا نام دیا ہے. اہل السنہ یہ کیوں کہا گیا ہے؟ اس لیے کہ یہ لوگ یا یہ گروپ جو ہے، یہ جو فرقہ ہے، یہ سنت سے محبت کرتا ہے، اس کا طریقہ سنت ہے، یعنی سنت ان کے دل میں ہے. ہر جگہ ہر موقع پر دیکھتے ہیں کہ سنت کیا ہے بھائی، سنت سے محبت ہے، سنت سے لگاؤ ہے، سنت کے یہ پیروکار ہیں، رسول اللہ کے طریقے کو فالو کرتے ہیں. اور الجماعت سے مراد کیا ہے؟ الاجتماع. حالانکہ ویسے دیکھا جائے تو یہ اہل السنہ بھی تو جماعت ہی ہے نا. خود اہل السنہ جب کہا جائے گا تو کیا ہے؟ سنت والے، تو وہ تو گروپ ہے آلریڈی. تو یہ جماعت کا معنی کیا ہے؟ کہ یہ اجتماع، المجتمعون علی السنہ، کہ یہ وہ لوگ ہیں جو سنت والے ہیں، سنت سے محبت کرتے ہیں، سنت ان کا ترہ امتیاز ہے، سنت ان کا منج ہے، سنت ان کا زندگی گزارنے کا طریقہ کار کا نام ہے، اور یہ سارے اس پر جمع ہیں، سارے اس پر اکٹھے ہیں، ادھر ادھر نہیں جاتے کہ ہٹتے نہیں ہیں، بلکہ سارے اس جگہ پر جمع ہیں کہ ہم نے بھائی سنت کو فالو کرنا ہے، سنت سے ہم نے محبت کرنی ہے، سنت سے ہم نے لگاؤ کرنا ہے. اس لیے اس کا نام انہوں نے رکھا ہے اہل السنہ والجماعہ. ان کا عقیدہ کیا ہے جی بھائی؟ ان کا ایمان کیا ہے؟ وہو الایمان باللہ. سب سے پہلے کہ ان کا ایمان ہے بھائی کس پر؟ اللہ پر. یہ فرقہ ناجیہ کا ایمان اب بیان ہو رہا ہے کہ اللہ پر ایمان ہے، وہ ملائکت ہی، اس کے فرشتوں پر ایمان ہے، وہ کتب ہی، اس کی کتابوں پر ایمان ہے، وہ رسول ہی، اور اس کے رسولوں پر ایمان ہے، والبعث بعد الموت، اور موت کے بعد اٹھنے پر ایمان ہے، والایمان بالقدر خیر ہی و شر ہی، اور ایمان ہے تقدیر پر، چاہے وہ اچھی ہو یا بری ہو، اس پر یعنی اس کا ان کا ایمان ہے. تو یہ ایمان بیان ہوا ہے کس کا؟ اہل السنہ والجماعہ کا. جس آدمی کا اس پر ان چیزوں میں سے کسی ایک پر ایمان نہیں ہے، تو اس کا معنی یہ ہے کہ وہ فرقہ ناجیہ نہیں ہے، کامیاب ہونے والا یا نجات پانے والا وہ فرقہ نہیں ہے، اور نہ ہی وہ اہل السنہ میں سے ہے، نہ ہی اس کا تعلق اہل السنہ والجماعہ سے ہے. تو یہ ساری چیزوں پر ایمان رکھنا. اب اللہ پر ایمان رکھنے کا معنی کیا ہے؟ اللہ پر ایمان رکھنے کے چار مفہوم عام طور پر بیان کیے جاتے ہیں، کہ ایک تو یہ ہے کہ اللہ کے وجود کو مانا جائے، اللہ کے وجود کو مانا جائے. ایک آدمی کہتا ہے جی میں اللہ کو تو مانتا ہوں، لیکن اللہ کے وجود کا وہ منکر ہے، کہتا ہے کہ اللہ تو وجود نہیں رکھتا، ہر چیز میں اللہ ہی ہے، تو اس کا اپنا وجود تو کوئی نہ ہوا پھر. تو یہ بھی بنیادی طور پر وہ بہت ہی یعنی خطرناک اور سنگین اس طرح کا عقیدہ ہے. تو اللہ تعالیٰ کا اپنا وجود ہے، جیسے اس کی شان کو لائق ہے، جیسے اس کو لائق ہے، اس طرح اس کا وجود ہے. اس کے وجود کا انکار نہیں کیا جا سکتا. اسی طرح اس کے رب ہونے پر ایمان رکھنا، اس کے ایک ہونے پر یعنی وہ اکیلا معبود ہے، اس پر ایمان رکھنا. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کے ناموں پر ایمان رکھنا، اللہ کے نام بھی ہیں، اللہ کی صفات بھی ہیں. تو ان ساری چیزوں پر ایمان رکھنا، یہ کس کا ایمان ہے بھائی؟ یہ اہل السنہ کا، اہل السنہ والجماعہ کا ایمان ہے. تو اللہ تعالیٰ کے وجود پر یا اللہ تعالیٰ کے بارے میں ایمان، یا یہ جو جتنی چیزیں ایمانیات کی ہیں، ان میں سے ہر ایک چیز پر دلائل موجود ہیں. دلائل تین طرح کے ہوتے ہیں. ایک دلائل عقلی ہوتا ہے، عقلی دلیل کہہ لیں یا عقلی دلائل کہہ لیں. ایک دلیل یا دلائل حسی ہوتا ہے، محسوس ہوتی ہے، بندہ اس کو محسوس کرتا ہے. اور تیسری دلیل ہے شرعی. ایک دلیل شرعی ہے، ایک دلیل حسی ہے، اور ایک دلیل عقلی ہے. ان ساری چیزوں پر اور خاص طور پر الایمان باللہ پر بہت مضبوط طریقے سے یہ موجود ہیں دلائل، یہ تینوں، کہ یعنی عقلی طور پر بھی اور حسی طور پر بھی اور شرعی طور پر بھی. مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ کے وجود پر عقلی دلائل میں سے کسی نے، انہوں نے خود بھی ذکر کیا ہے کہ ایک آدمی جو بدو تھا، اب بدو اصل میں خانہ بدوش یا جس کے پاس تعلیم وغیرہ نہیں ہوتی ہے، بیچارے کے پاس سادہ سا آدمی ہے، تو اسے کسی نے پوچھا کہ کیا اللہ ہے، اللہ کے وجود پر تیرے پاس کیا دلیل ہے؟ ٹھیک ہے نا. تو سبحان اللہ، اس نے جواب کیا دیا، اس نے کہا کہ یہ جو قدم کے نشان ہوتے ہیں، یہ دلیل ہے کہ یہ بندہ چل کر گیا ہے، اور یہ جو مینگنی ہے، یہ دلیل ہے کہ یہاں سے اونٹ گزر کر گیا ہے.
تو اسی طرح یہ آسمان نہیں ہے جو اتنا بڑا نظر آتا ہے، ستارے، زمین، یہ ساری چیزیں نظر نہیں آتی، کہ ایک قدم کے نشان سے وہ قدم والا اس کی دلیل ہے کہ یہاں بھائی کوئی پیدل چل کر گیا ہے، تو مینگنی سے، چھوٹی سی مینگنی سے اتنے بڑے اونٹ کا تم پتہ لگا لیتے ہو. تو اتنا بڑا آسمان ہے اور اتنی یہ ساری کائنات کو آپ دیکھ لو تو یہ تمہیں نظر نہیں آتی ہے. اس نے عقلی دلیل اس کو سنی، اور دی کس نے ہے؟ جس کے پاس کوئی اتنا بڑا کوئی ڈگری وغیرہ نہیں ہے، اس کے پاس وہ فطرت سلیمہ ہے، بالکل سادہ آدمی، بدو قسم کا آدمی ہے. تو اسی اسی طرح ایک مناظرہ بھی جو انہوں نے بھی ذکر کیا ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا، کہ ایک دہری سے جو ایتھیسٹ ہوتے ہیں جو اللہ کو نہیں مانتے، ان کے ساتھ ان کا ایک مباحثہ یا مناظرہ طے تھا. تو یہ تھوڑے سے اپنے اس مباحثے میں لیٹ پہنچے. تو لیٹ پہنچنے کی جب وجہ پوچھی گئی تو انہوں نے کہا کہ اصل میں میں بڑا حیران تھا، میں بڑا حیران ہوا کہ میں جب وہ اپنے اس دریا کے یا سمندر کے کنارے میں کھڑا تھا تو میں دیکھتا ہوں کہ کشتی آئی ہے بھائی، کشتی سامان سے لدی ہوئی ہے، اور جب آتی ہے تو کنارے پر آ کر خود کھڑی ہوتی ہے، اور اس کے اندر سے جو سامان ہے وہ خود بخود باہر آتا ہے، اور جناب علی وہ اس کا کوئی کپتان نہیں ہے، کوئی اس کو چلانے والا نہیں ہے، کوئی اس کو لوڈ ان لوڈ کرنے والا نہیں ہے، خود بہت جناب علی سارے کام ہو رہے ہیں. پھر جب وہ چیزیں ساری اتر گئی ہیں، خود بہت کشتی واپس چلی گئی ہے. تو وہ جو دوسرا ان کا مد مقابل تھا وہ کہتا ہے یہ تو پاگلوں والی باتیں ہیں بھائی، یہ تو عقل والی بات نہیں ہے، اس میں تو تم اسی سوچ میں گم رہے کہ یہ ہو رہا ہے بھائی، یہ تو بالکل پاگلوں والی، یہ تو کوئی عذر ہے ہی نہیں ہے، ایسا تو ممکن ہی نہیں ہے. تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے کہا اچھا، تو ایک کشتی چھوٹی سی جو ہے وہ بغیر کپتان کے نہیں چلتی، بغیر یعنی ان لوڈ یا لوڈ کیے بغیر کوئی بندہ، اس کے بغیر بندوں کے وہ نہ لوڈ ہوتی ہے نہ ان لوڈ ہوتی ہے. تو اتنی بڑی جو کائنات ہے یہ کیسے چل رہی ہے بھائی بغیر کپتان کے؟ یہ اس کو کوئی مدبر نہیں ہے، کوئی اس کو چلانے والا نہیں ہے. تو وہ آگے سے لاجواب ہو گیا. تو بہرحال اس پر بہت سارے یعنی دلائل ہیں، عقلی بھی اور حسی بھی. آپ دیکھتے نہیں کہ ایک بندہ جب وہ مصیبت میں پھنس جاتا ہے تو اپنے اللہ سے دعا کرتا ہے، پھر جب اس کی دعا سنی جاتی ہے اس کو محسوس ہوتا ہے کہ میرا اللہ ہے، اس کو احساس ہوتا ہے. یہ حسی ہے، یہ حسی دلیل ہے. کسی بھی آپ انسان سے جب پوچھیں کہ خصوصاً اس انسان سے جو انسان کسی مصیبت کا شکار ہوا ہو یا کسی کو تکلیف آئی ہو اور اس نے اس وقت اللہ کو پکارا ہو اور اللہ نے اس کی پکار سن لی ہو، تو اس کو حسی طور پر یہ معلوم ہوگا کہ واقعی اللہ کا وجود ہے بھائی، یہ تبھی تو میرے ساتھ میری دعا کو قبول کیا گیا. شرعی دلائل تو بہت سارے ہیں. تو بہرحال ان ساری چیزوں پر ایمان ہونا چاہیے، اللہ پر ایمان ہونا چاہیے. اور ایمان کیا چیز ہے؟ ایمان میں بھی بعض دفعہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں یا کہتے ہیں کہ یہ صرف دل کا نام ہے، بس جو چیز دل میں ایک پیوست ہو جائے، ایک دل پکا ہو جائے تو اس کا نام ہے. ایسا نہیں ہے، بلکہ دل میں بھی اس کی وہ پکا ہونا ضروری ہے، زبان سے اس کا اظہار بھی ضروری ہے، اور اسی طرح عمل کا ہونا بھی اس کے ساتھ اس کا حصہ ہے، کہ اس کے بغیر یہ ایمان پورا نہیں ہوتا ہے. کہ زبان کے ساتھ بھی اس کا اقرار کیا جائے، عمل کے ساتھ جو کچھ وہ اقرار کر رہا ہے، اگر وہ عمل کرنے والی چیز ہے، کرنے والی چیز ہے تو کرے، نہ کرنے والی چیز ہے تو اسے رک جائے. تو یہ ساری چیزیں مل کر پھر وہ ایمان بنتی ہیں. جیسا کہ ایک حدیث میں آتا ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک مدر قبیلے کے کچھ لوگ آئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو امرہم باربعین و نہاہم عن اربعین، چار چیزوں کو ان کو حکم دیا اور چار چیزوں سے روکا. جو پہلی چیز تھی اس کا آپ نے فرمایا کہ ان کو حکم دیا کہ الایمان باللہ وحدہ، پہلی جو چیز تھی کہ یہ ایک اللہ پر ایمان لانا ہے بھائی. تو پھر کہا کہ اتدرون ام الایمان باللہ وحدہ، کیا تم جانتے ہو کہ ایک اللہ پر ایمان لانے کا معنی کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ اللہ ورسول عالم، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ ایک اللہ پر ایمان لانے کا معنی یہ ہے کہ ان تشہد لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وان تقیم الصلاۃ وان تؤتی الزکاۃ وان تصوم رمضان وان تحج البیت. یہ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک اللہ پر ایمان لانے کا معنی یہ ہے کہ تو اس بات کی گواہی دے. اب گواہی کس سے ہے؟ زبان سے ہے. تو گواہی دے اس بات کی کہ اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اس کے بعد نماز کو قائم کر، یہ اللہ پر ایمان لانے کا معنی ہے. نماز، زکوٰۃ کو ادا کر، اور اس طرح باقی جو اعمال ہیں اس کو تو ادا کر. تو یہ ایمان کا یہ معنی کہ یہ صرف زبان کا نام ہے، یہ بھی غلط ہے. یہ کہہ دینا کہ یہ صرف دل کی تصدیق کا نام ہے، یہ بھی غلط ہے. یہ ساری چیزوں کے مجموعے کا نام ہے الایمان. تو ایک اہل سنہ یا ایک فرقہ ناجیہ جو ہے، یا وہ لوگ جو کامیاب ہونے والے ہیں، ان کا یہ ایمان ہونا چاہیے، الایمان باللہ و ملائکتی و کتبی و رسولی
بعد والبعث بعد الموت والایمان بالقدر خیر ہی و شر ہی، جو تقدیر میں جو کچھ ہے یہ سارا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اللہ تعالیٰ کا یہ علم ہے، اور اللہ تعالیٰ نے بندوں کو پیدا کرنے سے پہلے ہی اللہ کو معلوم ہے کہ یہ انہوں نے کیا کچھ کرنا ہے۔ بعض لوگوں کو اس پر بھی یعنی شکوک و شبہات رہتے ہیں، حقیقت یہ ہے کہ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس پر انسان کو شک و شبہ رہے۔ آپ دیکھتے نہیں کہ مثال کے طور پر ایک آدمی، وہ ایک ماسٹر ٹیچر ہے تو وہ بچوں کو پڑھاتا ہے، سال کے بعد وہ خود کہہ دیتا ہے کہ اس بچے نے فرسٹ آنا ہے بھائی، اس بچے نے سیکنڈ آنا، اب امتحان نہیں ہوا ہے تو وہ پریڈکٹ کرتا ہے کہ یہ بچہ فرسٹ آئے گا جی، یہ بچہ جو ہے یہ سیکنڈ آئے گا، یہ تھرڈ، اور یہ کہتا ہے یہ فیل ہو جائے گا۔ اب وہ بندہ کہے کہ بھائی اس کو کیسے پتہ لگ گیا بھائی، وہ پڑھاتا ہے ان کو، وہ اس کو پتہ ہے کہ یہ طالب علم جو ہے یہ ہر روز آتا ہے اور باقاعدہ ہوم ورک کرتا ہے، کلاس میں بڑا متوجہ رہتا ہے، بڑا یہ انٹیلیجنٹ ہے، اور یہ جو فیل ہونے والا ہے یہ تو آتا ہی نہیں ہے کبھی کلاس میں، تو کبھی آیا ہی نہیں ہے، تو کبھی اس نے ہوم ورک ہی نہیں کیا، تو وہ پریڈکٹ کرتا ہے، وہ ایک اندازہ لگاتا ہے کہ یہ۔ اب وہ جو فیل ہونے والا ہے وہ یہ تو نہیں کہہ سکتا وہ میں فیل اس لیے ہو کہ مجھے ٹیچر نے کہہ دیا تھا کہ میں فیل ہو گیا، تو وہ اس پر الزام نہیں لگا سکتا۔ تو اس سے تو یعنی اللہ کا علم تو اس کی تو مثال نہیں بیان کی جا سکتی، اللہ کو تو یعنی 100% پتہ ہے کہ کون سے بندے نے کیا کچھ کرنا ہے، تو بندہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں چونکہ میری تقدیر میں لکھا ہوا ہے اس طرح تو میں اس لیے اس طرح ہوں، تو بندہ یہ نہیں کہہ سکتا۔ تو یہ یعنی اس چیز کے بھی بہت سارے دلائل ہیں۔ بہرحال یہ جو اچھا کچھ ہو رہا ہے یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، اور جو برا ہوتا ہے یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، لیکن وَشَرُّ لَيْسَ إِلَيْكَ، لیکن اس کی نسبت اللہ کی طرف نہیں کر سکتے۔ یہ نہیں کر سکتے کہ ایک بندہ گناہ کرے اور پھر کہے کہ میں اس لیے کرتا ہوں کیونکہ اللہ نے لکھا ہوا ہے، یہ نہیں کر سکتا۔ کہ ایک بندہ یہ کہے کہ میں نے چوری اس لیے کی ہے کہ میری تقدیر میں لکھا ہوا تھا، اللہ نے لکھا تھا اس لیے میں نے چوری کی ہے، یا کوئی اور غلط کام کیا ہے، یہ نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَشَرُّ لَيْسَ إِلَيْكَ، یہ جو تقدیر کا جو شر کا حصہ ہے یہ اللہ کی طرف منسوب نہیں ہو سکتا۔ البتہ یہ عقیدہ ضروری ہے کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں لکھا ہوا ہے، اور اللہ نے وہ اللہ جانتا ہے، وہ اللہ علیم یعنی خبیر ہے، ہر چیز کو اچھی طرح جاننے والا ہے اور ہر چیز سے باخبر ہے۔ تو اس کے بعد انشاءاللہ ابھی یعنی ہر ایک چیز کو پھر وہ ڈیٹیل سے بیان کریں گے کہ الایمان باللہ یہ آگے کیا، یعنی اللہ پر ایمان لانے کا کیا معنی اور کیا مفہوم ہے۔ اللہ تعالیٰ میں سمجھ میں سمجھا۔